دوستو گلے میں تکلیف کا مسئلہ ہے، خشک کھانسی کا مسئلہ ہے یا گلے میں درد کی وجہ سے بخار ہو جاتا ہے، تو ان تمام معاملات کے لیے آج ایک آسان اور بہترین سا نسخہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ صرف 2 چیزیں پنسار کی دکان سے لے کر بنا کر استعمال کریں۔ گلے کے درد کا مسئلہ ہو، بخار ہونے کا مسئلہ ہو یا خشک کھانسی کا مسئلہ ہو، بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنی چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو 2 ایسی چیزیں بتانے والا ہوں جس کو آپ نے سردیوں کے اندر چھوڑنا نہیں ہے۔ آج کل وبائی امراض بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہیں، ہوا کے اندر خشکی ہے، بارش ہو نہیں رہی، جس کی وجہ سے ہسپتال بھی بھرے پڑے ہیں، حکمت خانے بھی بھرے پڑے ہیں۔ عام طور پر یہ بیماریاں بچوں کے اندر زیادہ ہوتی ہیں چونکہ قوت مدافعت کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ بھی زیادہ بن جاتا ہے۔ عام طور پر آج کل جو مسئلہ دیکھنے کے اندر آ رہا ہے، کھانسی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، فلو نزلہ زکام کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، گلے کے انفیکشن کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، اور گلے کے انفیکشن کی وجہ سے بخار 104 103 تو نارمل چلا رہا ہے، یعنی اس ریشو کے اندر بخار ہو رہا ہے اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو بہت زیادہ تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ان تمام معاملات سے بچنے کے لیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اللہ پاک سے دعا مانگیں، اللہ رب العزت کی ذات رحمت کی بارش نازل فرمائے۔ دوسرا، ماسک کو لازم پکڑیں، اور یہ جو نسخہ میں آپ کو بتاؤں اس کو روزانہ کی ترتیب پر خود بھی استعمال کریں اور بچوں کو بھی استعمال کروائیں۔ استعمال کرنے سے سب سے بڑا فائدہ تو آپ کو یہ ہوگا کہ اگر خشک کھانسی کا مسئلہ ہے تو وہ انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گا، گلے کے اندر درد رہتا ہے، تکلیف رہتی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گی۔ یعنی گلے کی وجہ سے، گلے کے انفیکشن کی وجہ سے جتنے معاملات آپ کے خراب ہو رہے ہیں یا جسمانی طور پر آپ کسی بھی مسئلے کا شکار ہیں، تو انشاءاللہ تعالی یہ سارے کے سارے مسائل بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ نسخہ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی والے بٹن پر ضرور کلک کریں۔ یہ سامنے جو نمبر شو ہونے صرف میرے یہی 3 نمبرز ہیں، اس کے علاوہ میرا کوئی نمبر نہیں ہے۔ اگر آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو واٹس ایپ پر میسج کر دیں گے، مجھے جیسے ہی وقت ملے گا میں انشاءاللہ جلد از جلد آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ صرف 2 چیزیں آپ نے پنسار کی دکان سے لینی ہے، نمبر 1 مگھا، نمبر 2 ملٹھی۔ دونوں چیزیں ہم وزن لے لیں، صاف لے لیں، پرانی نہ ہو، صاف لے کر ان کو اچھے طریقے سے ان کا پاؤڈر کر لیں، باریک پیس لیں۔ جب بالکل باریک پاؤڈر کی طرح ہو جائے تو اس میں آپ نے دگنا شہد ایڈ کر دینا ہے، یہ معجون ٹائپ بن جائے گی۔ 3 سے 4 گھنٹے کے وقفے کے بعد چنے کے دانے کے برابر یا چھوٹا چائے کا چمچ اس کا چوتھائی حصہ لے کر اس کو آپ نے صرف چوسنا ہے۔ تھوڑی دیر کے وقفے کے ساتھ، 3 گھنٹے 4 گھنٹے کے وقفے کے ساتھ چوستے رہیں، بچوں کو بھی اسی ترتیب پر ان کو استعمال کرواتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالی گلے کی تکلیف کا مسئلہ ہے، درد کا مسئلہ ہے، گلے کی وجہ سے بخار ہو رہا ہے اس کا مسئلہ ہے، یہ سارے کے سارے معاملات بفضلہ تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان، جنگلی شہد، زعفران، سلاجید یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہتے ہیں، معدے کا مسئلہ ہے، تیزابیت السر کا مسئلہ ہے، دل کے امراض ہیں، ڈپریشن، انزائٹی، خوف اور گھبراہٹ کا مسئلہ ہے، کولیسٹرول، یورک ایسڈ، ٹرائیگلیسرائڈ، فیٹ لیور کا مسئلہ ہے، جوڑوں کے درد کے مسائل ہیں، یا زنانہ و مردانہ کسی بھی قسم کا آپ کو مسئلہ ہے، مشورہ لینا ہو، نسخہ پوچھنا ہو یا دوا منگوانی ہو، مجھے واٹس ایپ پر میسج کر لیں گے، جلد از جلد انشاءاللہ آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں کے اندر خصوصی یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔